बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 दिसंबर है और दिन है जुमेरात का। इससे पहली वीडियो में मैं बड़ी तफसील से आपको बता चुका हूँ कि तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है। वो तहरीक इंसाफ की जमात जिन्होंने इमरान खान को रिहा करवाना था, मामला यहाँ तक आ गया है कि इमरान खान की मुलाकातें भी बंद हो गई हैं। और मैं बड़ी तफसील से आपको बता चुका हूँ पिछली वीडियो में और कुछ इंटरव्यूज़ में कि इमरान खान की सबसे ज़्यादा जिस शख्सियत पर इमरान खान साहब का इन्हिसार है पार्टी के हवाले से, वो हैं सलमान रकम राजा साहब। और सलमान रकम राजा साहब के हवाले से मैं बड़ी तफसील से बात कर चुका हूँ पिछली वीडियो में और कुछ इंटरव्यूज़ में कि सलमान रकम राजा साहब हमें मुकम्मल तौर पर पार्टी की अंदरूनी लड़ाइयाँ ख़त्म करवाने का मामला हो या पार्टी को मोबिलाइज़ करने का मामला हो या मौसर हिकमत अमली तय करने का मामला हो, उसमें हमें मुकम्मल तौर पर सलमान रकम राजा साहब नाकाम नज़र आते हैं। और मैं आपको बड़ी तफसील से ये बात पहले बता चुका हूँ कि कल का दिन एक शर्मनाक सरेंडर था तहरीक इंसाफ की तरफ से और सलमान रकम राजा साहब की तरफ से कि इमरान खान की बहनों और सलमान रकम राजा साहब के साथ जो कुछ अडयाला के बाहर हुआ, उस पर कल पूरा दिन तहरीक इंसाफ कोई भी रिएक्शन देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आई। और कल के दिन की जो कारकर्दगी है सलमान रकम राजा साहब की, वो ये बताती है कि दिल्ली दूर अस्त कि कोई इमरान खान की रिहाई के लिए ना वो कोई मोमेंटम बना पाएंगे और ना ही वो पीटीआई को बतौर जमात मुतहरिक कर पाएंगे। खैर, इमरान खान साहब का फ़ैसला है, उन्होंने उनको सेक्रेटरी जनरल लगाया है और शायद इसका भी इमरान खान साहब को कुछ अरसे में एहसास हो जाए कि ये फ़ैसला भी उनका, जिस तरह से उन्होंने अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से कहा कि उनका फ़ैसला गलत था उनको वज़ीर आला बनाने का, और उन्होंने तो उन पर एतमाद किया लेकिन उन्होंने उनके एतमाद को ठेस पहुँचाया। लेकिन सलमान रकम राजा साहब का मामला कुछ मुख्तलिफ होगा। यानी ये नहीं है कि ये किसी और के साथ जाके मिल गए, इनकी अपनी कैपेसिटी का मसला है और वो शायद अभी तक इस बात का इदराक नहीं कर पा रहे कि बतौर सेक्रेटरी जनरल उनकी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं और उनको क्या कुछ करना चाहिए। लेकिन अब वाज़ेह तौर पर ये नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब के बेटों ने महाज संभाल लिया है और जिस तरह से इमरान खान साहब की बहनें जो हैं वो एक पूरी सिंसियरिटी के साथ अपने भाई के लिए इक़दाम कर रही हैं, तो लगता यह है कि इमरान खान साहब के बेटों को भी ये रियलाइजेशन हो गई है कि पाकिस्तान के अंदर जो तहरीक इंसाफ की जमात है वो अब हमारे वालिद को रिहा नहीं करा सकती। और उन्होंने इसीलिए इंटरव्यूज़ देने का सिलसिला भी शुरू कर दिया इंटरनेशनल मीडिया को। कुछ और उन्होंने बड़े ऐलानात किए हैं, वो ऐलानात क्या हैं वो आपके सामने रखूँगा। और अब इनकी वजह से आप दबाव भी बढ़ता हुआ देखेंगे। ऐसा है कि इसके ऊपर दबाव नहीं बढ़ेगा। और आगे वो क्या करने जा रहे हैं उस पर बात करते हैं। एक तो जो उन्होंने इंटरव्यू का दिया है उसमें उन्होंने कहा कि इस वक्त हालात से निकलने का कोई रास्ता नज़र आना मुश्किल होता जा रहा है। ज़ाहिर है अवाम डटे हुए हैं, अवाम इमरान खान के साथ हैं, लेकिन पीटीआई उन्होंने अवाम को खौफ से निकालना है, ये एतमाद देना है कि आप निकलें। उन्होंने कोई प्रॉपर रोड मैप देना है, उन्होंने इमरान खान से मुलाकात के लिए ऐसा मोमेंटम बनाना है कि मुलाकात हो जाए, लेकिन वो मुकम्मल तौर पर नाकाम है। तो इसलिए इमरान खान साहब के बेटे ये कह रहे हैं कि इस वक्त हालात से निकलने का कोई रास्ता नज़र आना मुश्किल होता जा रहा है। हम उम्मीद रखने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन साथ ही इस वक्त हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। इमरान खान के बेटे ने कहा है कि उन्हें खदशा है कि शायद वो अपने वालिद को दोबारा कभी ना देख सकें। ये बहुत तकलीफ़ दे उनका एक जुमला है और बहुत बड़ा उनका खदशा है कि खुदा न खास्ता उनको ये खदशा है कि शायद वो अपने वालिद को दोबारा कभी ना देख सकें, क्योंकि इमरान खान को एक डेथ सेल में नफ्सियाती अजियत दी जा रही है। वो कई महीनों से, बेटों ने कहा कि वो कई महीनों से अपने वालिद से बात नहीं कर सके, जो कि 2 साल से ज़ायद हो गया है, वो नाहक कैद हैं। और फिर इमरान खान साहब के बेटों ने कहा कि वो इमरान खान 2 साल से ज़ायद अरसे से तन्हाई की एक कोठरी में हैं जहां उन्हें गंदा पानी दिया जाता है। उनके इर्द गिर्द ऐसे कैदी हैं जो हेपेटाइटिस से मर रहे हैं। हालात नहायत घिनौने हैं और उन्हें किसी भी किस्म के इंसानी राब्ते से मुकम्मल तौर पर अलग थला कर दिया गया है। यानी इमरान खान साहब के बेटे ये कह रहे हैं कि उनका किसी से इंटरेक्शन नहीं होता, उनका मिलना जुलना नहीं है। और आगे उन्होंने खैर मुतालबा की भी किया है कि इमरान खान तक डॉक्टर्स को रसाई दी जाए, उनकी फैमिली को रसाई दी जाए, बेटों की बात उन्हें दी जाए। और इसमें उन्होंने ये भी बताया है कि आखिरी बार जब उनकी बात हो रही थी तो किस मौके पे कॉल काट दी गई थी, वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। फिर वो कहते हैं कि इस वक्त जो हालात बन गए हैं, यहाँ से निकलने का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा और दिन ब दिन हालात मुश्किल होते चले जा रहे हैं। हम उम्मीद रखने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन साथ ही इस वक्त हालात जो है वो मज़ीद ख़राब होते चले जा रहे हैं। वो कहते हैं कि इन सारी सूरत हाल से बच निकलने का कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। अब हमें यह भी खदशा है कि शायद हम कभी उन्हें दोबारा ना देख सकें। कासिम खान ने कहा कि उनके वालिद इमरान खान को नफ्सियाती तशद्दुद के हथकंडों का निशाना बनाया जा रहा है, यहाँ तक कि जेल के मुआवज़ों को भी इमरान खान से बात करने की इजाज़त नहीं है। और वो कहते हैं कि इमरान खान 4 साल तक मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म रहे, लेकिन जो सलूक उनके साथ किया जा रहा है वो तो किसी आम कैदी के साथ भी नहीं किया जाता। फिर उन्होंने कहा कि सलमान ने कहा कि उनके वालिद को एक ऐसी कोठरी में रखा गया है जिसको उन्होंने डेथ सेल करार दिया और कहा है कि इमरान खान को 23 घंटे कैद तन्हाई में रखा जाता है और उनको उस सेल से भी बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। और उन्होंने
DGISPR جو پریس کانفرنس ہے اس کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا، اور انہوں نے بار بار اس چیز کو فوکس کیا ہے کہ عمران خان کو جن حالات میں رکھا گیا ہے وہ غیر انسانی سلوک ہے، بین الاقوامی قوانین بھی اس کی اجازت نہیں دیتے، اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کبھی کوئی ڈیل نہیں کریں گے، نہ ہی پارٹی کے دیگر ارکان کو جیل میں جو ہے وہ اس طرح سے چھوڑ کے چلے جائیں گے کہ جس طرح سے وہ بیچارے قربانیاں دے رہے ہیں۔ ڈاکٹر یاسمین راشد وغیرہ کا ذکر ہے، جاز چودھری صاحب، عمر سرفراز سیما، میاں محمود رشید، حسان نیازی، ان سب کا ذکر ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ عمران خان ڈیل کرنے کے بجائے انہی حالات میں رہنے کو ترجیح دیں گے، چاہے انہیں کتنے ہی قربانی کیوں نہ دینے پڑے، کیونکہ عمران خان کا مقصد یہ ہے کہ وہ پاکستان کو آزاد کروائیں، پاکستان سے کرپشن کا خاتمہ کریں، اور وہ ایسے مقاصد ہیں جس کا وہ کئی بار جو ہے وہ عمران خان ذکر کر چکے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی دیا ہے کہ وہ جنوری میں پاکستان آ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے ویزے کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ بتایا کہ آخری بار کال کب کاٹی گئی تھی۔ انہوں نے کہا جب ہم نے اپنے والد سے پوچھا کال پہ کہ آپ کی رہائی کے لیے ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں، تو ابھی اس پہ بات ہم نے پوچھی تھی کہ اس سے پہلے کہ عمران خان کوئی اسٹریٹجی دیتے تو کال کاٹ دی گئی اور اس کے بعد بات نہیں کروائی گئی، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر دوبارہ ان کی بات ہوگی تو وہ یہیں سے بات شروع کریں گے اور عمران خان سے پوچھیں گے کہ بتائیں کہ ہم آپ کی رہائی کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ عمران خان صاحب سے جب کوئی بات پوچھی جاتی ہے ان کے بارے میں تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میرا چھوڑو، میں بالکل جو ہے وہ ٹھیک ہوں۔ پھر اس کے بعد ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ اگر عمران خان سے ملتے ہیں تو کیا آپ انہیں کہیں گے کہ آپ نے بہت جیل گزار لیا، اب آپ ڈیل کر لیں، تو انہوں نے کہا کہ عمران خان کی زندگی کا ایک مقصد ہے کہ وہ پاکستان کو آزاد کروانا چاہتے ہیں، پاکستان کو مسائل سے نکالنا چاہتے ہیں، اور شاید ہمیں تو خوشی ہوگی کہ ہمارے والد ہمارے ساتھ کرکٹ کھیلیں، ہم ان کے ساتھ ٹائم گزاریں، لیکن ہمارے والد اس سے بہت ڈسٹرب ہوں گے، ان کو بہت تکلیف ہوگی کہ وہ جو ایک بڑا مقصد ہے اس کو چھوڑ کے یہاں آ جائیں، تو ان کے لیے وہ مقصد بڑا ہے جس مقصد کے لیے وہ قربانی دے رہے ہیں، اور وہ اس مقصد کے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور وہ واضح طور پر کہہ رہے ہیں کہ اب وہ بے بسی کا شکار ہو رہے ہیں عمران خان صاحب کے بیٹے، اور ساتھ ہی عمران خان صاحب کے جو بیٹے ہیں انہوں نے مطالبات جو سامنے رکھے ہیں وہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کو کہ وہ بنیادی انسانی حقوق ہیں عمران خان کے، ان کا احترام کیا جائے۔ انہوں نے کہا ہے کہ عدالتی احکامات پر عمل درآمد کیا جائے، جو ان کے ساتھ بہنوں کی یعنی عمران خان کی بہنوں کی ملاقات ہے وہ ملاقات کروائی جائے، آئین اور قانون پہ عمل کیا جائے، اور عمران خان تک ڈاکٹرز کو ایکسیس دی جائے، اور عمران خان کا ایک انڈیپینڈنٹ مانیٹرنگ سسٹم ہونا چاہیے جس سے مانیٹر کیا جائے کہ عمران خان کو وہاں پہ کوئی کسی تکلیف میں تو نہیں رکھا گیا۔ اور انہوں نے پاکستان کے جو سسٹم ہے اس وقت جتنے لوگ ہیں اس میں ان سب کو کہا ہے کہ یہ کرپٹ ہیں، گری ہوئی نیچ حرکتیں کر رہے ہیں، اور انہوں نے اسی لیے ٹرمپ کو بھی رام کیا ہوا ہے، ٹرمپ کی تعریفیں کرتے ہیں، خوشامد کرتے ہیں، اس کی بھی انہوں نے سپورٹ لی ہوئی ہے، تو یہ صرف اپنے اقتدار کے لیے اور پیسے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ اور انہوں نے انٹرنیشنل میڈیا کا حوالہ دیا کہ 8 فروری کے الیکشن کے حوالے سے انٹرنیشنل میڈیا بتا چکا ہے کہ کیا ہوا تھا، اور انہوں نے کہا ہے کہ یورپی یونین اور اقوام متحدہ UN جو ہے وہ عمران خان کی قید تنہائی کو غیر قانونی جو ہے وہ قرار دے چکے ہیں۔ اور اسی طرح سے انہوں نے کہا کہ جس طرح سے 27ویں آئینی ترمیم میں تاحیات استثناء اور تاحیات مراد والا معاملہ ہوا ہے، یہ عمران خان کے لیے کوئی حیران کن نہیں ہوگا، وہ سرپرائز نہیں ہوئے ہوں گے، ان کو پہلے ہی پتہ ہے کہ نظام کس حد تک گر سکتا ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں عمران خان کی رہائی کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل دباؤ اگر بڑھے گا تو اس سے عمران خان کی رہائی ممکن ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب وہ انٹرنیشنل دباؤ بڑھانے کی طرف جا رہے ہیں۔ اور انہوں نے پاکستانی قوم کو بھی کہا ہے کہ آپ اپنا یقین پختہ رکھیں، مایوس نہ ہوں، اور آپ آواز بلند کرتے رہیں، آپ پرامن احتجاج کرتے رہیں۔ اور انہوں نے بہرحال کہا ہے کہ جنوری میں وہ پاکستان بھی پلان کر رہے ہیں، کچھ دیگر ممالک میں بھی وہ جائیں گے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم دنیا کو بتائیں گے، سیاستدانوں کو بتائیں گے کہ عمران خان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور یہ سارا جو ہے وہ معاملہ تھا۔ تو اب واضح نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے جو بیٹے ہیں ان کو بھی اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے کہ یہاں پہ جو عمران خان کی پارٹی ہے، جو ان کے لیڈرز ہیں، جو عمران خان کے نام پہ جنہوں نے ووٹ لیے ہیں، جو پوزیشنز انجوائے کر رہے ہیں اور جو پارٹی کے عہدے انجوائے کر رر ہیں، لیکن ان کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے، ان کے پاس کوئی لائے عمل نہیں ہے، اور وہ تو باقی عمران خان کی رہائی تو چھوڑے، عمران خان سے ملاقات کروانے تک کے لیے بھی ان کے پاس حکمت عملی نہیں ہے۔ اور میں تو بار بار کہتا ہوں، میں 75 بار کہہ چکا ہوں، میں 175 بار کہوں گا کہ عمران خان جس سلمان اکرم راجہ پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں کہ وہ سیکرٹری جنرل ان کو اتنا طاقتور انہوں نے بنا دیا ہے، اس سلمان اکرم راجہ صاحب کی کارکردگی اگر آپ نے دیکھنی ہے تو وہ کل کے دن دیکھ لیں کہ عمران خان کی بہنوں اور علامہ ناصر عباس صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اڈیالہ کے باہر، اس کے بعد کل پورا دن سلمان اکرم راجہ صاحب چھٹی پہ تھے، کوئی PTI نے ریئیکٹ نہیں کیا،
نہیں بتایا, انٹرنیشنل میڈیا سے وہ نہیں ملے, ان کے سامنے انہوں نے بات نہیں رکھی, انہوں نے مقامی میڈیا, ڈیجیٹل میڈیا کے سامنے معاملہ نہیں رکھا, انہوں نے ریئیکٹ نہیں کیا, انہوں نے یہ بات نہیں کی کہ ظلم ہوا ہے. تو اب لگتا یہی ہے کہ عمران خان کے بیٹے ہی ایکٹیو ہوں گے اور انٹرنیشنل انٹرویوز دیں گے. بہرحال جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو آگاہ کریں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.